फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। सुपीरियर ग्रुप ऑफ कॉलेजेस में मैं आपको वेलकम करती हूँ। हम इस्लामियत साल अव्वल का पहला बाब पढ़ रहे हैं और इसका पहला टॉपिक तौहीद पढ़ रहे हैं, अकीदा तौहीद। आज का हमारा टॉपिक है अकीदा तौहीद के इंसानी ज़िंदगी पर असरात। ये लॉन्ग क्वेश्चन है। 8 नंबर का जो है ये लॉन्ग क्वेश्चन होता है। 3 लॉन्ग क्वेश्चन पेपर में आते हैं जिसमें से 2 करने होते हैं और ये बहुत इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि ये काफ़ी दफ़ा पेपर्स में आ चुका है। आज का हमारा टॉपिक अकीदा तौहीद के इंसानी ज़िंदगी पर असरात। आज हम पढ़ेंगे कि जब एक इंसान अल्लाह के एक खालिक व मालिक होने को मानता है और उस पर यकीन रखता है तो इस अकीदे के से इंसान की ज़िंदगी पर कौन से असरात मुरतब होते हैं। हमने लास्ट टॉपिक्स में पढ़ा था कि तौहीद कहते किसे हैं। तौहीद की इकसाम हमने पढ़ी थी। जब एक इंसान अल्लाह के एक वाहिद और अकेला होने को मानता है और उसी को खालिक व मालिक समझता है तो इस अकीदे से इंसान की ज़िंदगी पर बहुत गहरे असरात मुरतब होते हैं, जिसमें सबसे पहला पॉइंट जो है वो है इज़्ज़त नफ्स। जब इंसान अल्लाह की मानता है तो वो अल्लाह के सिवा किसी के सामने नहीं झुकता और उसके दिल में किसी भी इंसान का डर और खौफ नहीं होता। एक दफ़ा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चचाजाद भाई हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास से रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से कहा कि अगर दुनिया के तमाम लोग तुम्हें कोई फ़ायदा पहुंचाना चाहे और अल्लाह ना चाहे फ़ायदा पहुंचाना तो वो लोग कभी भी तुम्हें नफ़ा नहीं पहुंचा सकते, और अगर दुनिया के तमाम लोग तुम्हें नुकसान पहुंचाना चाहे और अल्लाह तुम्हारा फ़ायदा चाहे तो कोई भी इंसान तुम्हारा नुकसान नहीं कर सकता। इस बात से हमें अंदाज़ा होता है कि इंसान की ज़िंदगी में अकीदा तौहीद की कितनी अहमियत है कि जब हम अपने तमाम काम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सुपुर्द कर देते हैं तो उसकी ताकत जो है वो हमारे लिए काफ़ी होती है। कहते हैं जिसके साथ रब होता है ना उसे किसी और की ज़रूरत नहीं होती, और रब का आपके साथ हो उसके लिए ज़रूरी है कि आप रब के हुक्म के मुताबिक ज़िंदगी गुजारें। बेशक तमाम इज़्ज़तें अल्लाह ही के लिए हैं। दूसरा पॉइंट है इंकसार, आजी और इंकसारी। अल्लाह ताला को इंसान में आजी और इंकसारी बहुत पसंद है। अगर हम अपनी ज़िंदगी में इर्द गिर्द लोगों को देखें तो कोई एक ऐसा शख्स जिसे अल्लाह ताला ने बहुत ज़्यादा माल अता किया हो और बहुत ताकत भी दी हो, लेकिन ज़िंदगी के बहुत से मौके ऐसे आते हैं जहाँ वो ख़ुद को बेबस महसूस करता है, और ये जो बेबसी है ना वो उसके अंदर ये एहसास पैदा करती है कि उससे ज़्यादा ताकतवर कोई है, और यही बेबसी उस इंसान के अंदर आजिज़ी और इंकसारी भी पैदा करती है। उस इंसान के दिल से गरूर और तकब्बुर ख़त्म करती है और वो इस बात का यकीन रखता है कि अल्लाह जो है वो सबसे ज़्यादा ताकतवर है और इंसान जो है वो बहुत ही कमज़ोर मखलूक है और खुदा की मोहताज है। अल्लाह ताला कहते हैं रहमान के बंदे वो हैं जो ज़मीन पर आजिज़ी से चलते हैं। अल्लाह को आजिज़ लोग बहुत पसंद हैं, और यही वजह है कि हमारी ज़िंदगी में जो अक्सर मौके आते हैं जहाँ हम बेबस होते हैं और आजिज़ी से जब अल्लाह के सामने दुआ कर रहे होते हैं तो वो लम्हे जो हैं वो अल्लाह को बहुत पसंद हैं। तीसरा पॉइंट है इसमें वुसअत नज़र। वुसअत नज़र तौहीद को मानने वाला कभी भी तंग नज़र नहीं होता। उसके नज़दीक तमाम इंसान जो हैं वो बराबर होते हैं। वो किसी को बरतर या कमतर नहीं जानता और वो तमाम लोगों के साथ एक जैसा सलूक करता है। उसकी मोहब्बत सबके साथ अल्लाह की रज़ा के लिए एक जैसी होती है। उसकी मदद अल्लाह की रज़ा के लिए सबसे एक जैसी होती है। जब हम अपनी अमाल में, अपनी नीयतों में, दूसरों के साथ किए जाने वाले सलूक में अल्लाह की रज़ा की नीयत कर लेते हैं तो आप यकीन जानें उसका भी हमें अजर मिलता है। हम अगर अपने किसी रिश्तेदार से मिलें और हम कहें कि अल्लाह हम ये तेरी रज़ा के लिए मिल रहे हैं क्योंकि तू खुश होता है, आपका हुक्म है अल्लाह ताला कि अपने रिश्तेदारों के साथ मेल जोल रखें कि ताल्लुक़ी ना करें, तो हम इनकी बुरी बातों के बावजूद भी आपकी रज़ा के लिए इनसे मिल रहे हैं तो उसका भी इंसान को अजर होता है, क्योंकि हर शय का मालिक जो है वो अल्लाह ही है। उसके बाद एक पॉइंट है इस्तिकामत व बहादुरी,
کہ جب انسان اس بات پہ یقین رکھتا ہے نا کہ اللہ جو ہے وہی خالق و مالک ہے، تمام طاقتیں اسی کے پاس ہیں، تمام صفات کا وہ صفات اسی رب کی ہیں، اور ہر چیز پر وہ قادر ہے، ان اللہ علی کل شیء قدیر، ہر چیز پر میرا رب جو ہے وہ قادر ہے، تو اللہ تعالیٰ کو انسان کے یہ بات بھی بہت پسند ہے، اور اسی وجہ سے اس کے دل سے، انسان کے دل سے ہر قسم کا ڈر اور خوف نکل جاتا ہے، اس کے دل سے لوگوں کا ڈر نکل جاتا ہے، وہ لوگوں کے ظلم سے بھی نہیں ڈرتا، کیونکہ اسے معلوم ہوتا ہے کہ اللہ اس کے ساتھ ہے، اور اللہ جو ہے اس شخص کی ہر جگہ جو ہے وہ مدد کرے گا، کیونکہ اللہ ہی جو ہے وہ سب کی مدد کرنے والا ہے، اور جس کے ساتھ اللہ ہو اسے کسی اور کی بھی ضرورت نہیں ہوتی۔ نیکسٹ پوائنٹ ہے رجائیت، اس کا مطلب ہے پر امید ہونا۔ مومن پر امید ہوتا ہے، کبھی بھی مایوس نہیں ہوتا، اندھیروں میں بھی وہ روشنی کی کرن جو ہے وہ ڈھونڈ لیتا ہے، کیونکہ اس کے دل، اس کے دماغ کو یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ رب کی ذات اس کے ساتھ ہے، اور اللہ کبھی بھی اس کو تنہا نہیں چھوڑے گا، اور اللہ تعالیٰ کو نا امیدی پسند نہیں ہے، اس لیے مومن بھی نا امید نہیں ہوتا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میری رحمت سے مایوس نہ ہو، اور اللہ کے جو مومن بنتے ہیں وہ کبھی بھی کسی مشکل میں، کسی مصیبت میں ہرگز اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہوتے، اور یہی بات جو ہے ان کی زندگی میں ایک روشن صبح لے کر آتی ہے۔ نیکسٹ پوائنٹ ہے اطمینان قلب، دلوں کا سکون، دل کا اطمینان۔ جو انسان اللہ سے محبت رکھتا ہے، اللہ پر یقین رکھتا ہے، وہ نہ تو غم زدہ ہوتا ہے، نہ ہی وہ پریشان ہوتا ہے، انسان پر کسی بھی قسم کا کوئی خوف نہیں ہوتا، کیونکہ اس کے دل میں صرف ایک ہی خوف ہوتا ہے، وہ رب کا خوف ہوتا ہے، تو اس کے دل سے لوگوں کا ڈر نکل جاتا ہے، وہ لوگوں سے پھر نہیں ڈرتا، وہ صرف اللہ سے ڈرتا ہے، اور اللہ کا ذکر ہی اس کے دل کو سکون دیتا ہے، جیسا کہ قرآن پاک میں ہے کہ دلوں کا اطمینان جو ہے وہ صرف اور صرف اللہ کے ذکر میں ہے، اور آپ اپنی زندگی میں اسے پریکٹس بھی کریں، جب کبھی پریشان ہو صرف ایک سجدہ کر لیں، سجدے میں پڑ جائیں اور اللہ تعالیٰ سے کہیں کہ میں اس وقت سجدے سے سر اٹھاؤں گا جب میرے دل کو سکون دے دیں گے، اور آپ یقین جانیں کہ آپ جیسے ہی سجدے میں سر رکھتے ہیں پریشانی کے عالم میں، دل پہ ایک سکون طاری ہو جاتا ہے، اور ایسے کوئی الہام ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ بتاتے ہیں کہ میرے بندے غمزدہ اور پریشان نہ ہو، میں تمہارے ساتھ ہوں، تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ان بندوں پر نہ کوئی خوف ہے اور نہ وہ غمزدہ ہوتے ہیں۔ نیکسٹ پوائنٹ ہے پرہیزگاری۔ جو انسان اللہ تعالیٰ کو واحد لا شریک مانتا ہے نا، اسے معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے ہر وقت دیکھ رہا ہے، اس لیے وہ جو بھی زندگی میں عمل کر رہا ہوتا ہے وہ اس بات کو مد نظر رکھ کے کر رہا ہوتا ہے کہ کیا میرا یہ عمل اللہ کو پسند آئے گا، کیونکہ جیسا کہ قرآن پاک میں ہے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں بے شک اللہ پرہیزگاروں سے محبت رکھتا ہے، تو انسان جب بھی کوئی کام کرنے سے پہلے یہ سوچتا ہے کہ اللہ کو یہ میرا عمل پسند آئے گا یا نہیں آئے گا، اور اگر نہیں آئے گا تو وہ کام نہیں کرتا۔ جو پرہیزگار لوگ ہوتے ہیں وہ کام کرتے ہیں جنہیں کرنے کا اللہ نے حکم دیا، اور ان کاموں سے رک جاتے ہیں جن سے رکنے کا اللہ نے حکم دیا ہے، کیونکہ اس کی مثال یہاں پہ اس بات سے میں دوں گی کہ جس طرح کوئی درخت اپنے پھل سے پہچانا جاتا ہے نا، کہ ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ یہ درخت کس چیز کا ہے، اس پہ جو پھل لگتا ہے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ آم کا ہے یا سیب کا درخت ہے، اسی طرح ایمان کی پہچان جو ہوتی ہے وہ نیک اعمال سے ہوتی ہے۔ ہم کسی بھی انسان کے اعمال کو دیکھتے ہیں نا تو ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ اس انسان میں کتنا ایمان ہے۔ کہتے ہیں کہ مومن وہ ہے جسے دیکھو تو دیکھ کر خدا یاد آ جائے، مطلب اس کی زندگی، اس کی روٹین ایسی ہو کہ وہ تمام وہ کام کرے جنہیں کرنے کا اللہ نے حکم دیا، اور ان تمام کاموں سے رکے جن سے رکنے کا اللہ نے حکم دیا۔ میں امید کرتی ہوں کہ لیکچر جو ہے وہ آپ نے دھیان سے سنا ہوگا، اور ان باتوں کو آپ اپنی زندگی میں بھی پریکٹس کریں۔ آپ پلیز صرف یہ لیکچر اس لیے مت سنیں اور اسلامیت کو اس لیے نہ پڑھیں کہ آپ نے پاسنگ مارکس لینے ہیں، بلکہ ان باتوں کو اپنی زندگی پر اپلائی کر کے دیکھیں
ان باتوں کو پریکٹس کریں کہ کیا واقعی یہ چیزیں جو ہیں یہ اثر رکھتی ہیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو واقعی اللہ کی باتوں میں، اللہ کے کلام میں اثر محسوس ہوگا۔ اللہ ہمارے دلوں کو کھول دے اور ہمارے دلوں میں اپنی محبت پیدا کرے، آمین۔